الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الهدي كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم اسلامي وديني بھائی عزیز طلبات محترم اساتذہ کرام ملت کی ماں اور بہنوں پچھلے جمعہ کے خطبے میں سلسلہ کلام اس بات پر ختم ہوا تھا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور شفیع کے ایک اور امام امام اسحاق ابن راہوے رحمۃ اللہ علیہ دونوں کے درمیان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے تعلق سے مختصر سا ایک مناظرہ ہوا، بحث و مباحثہ ہوا، لیکن امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مقابلے میں پانچ عظیم ترین بزرگ ہستیاں جن کا تعلق طبقہ تابعین سے تھا ان کی بات کو ٹھکرا دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی حدیث کے مقابلے میں کسی کی بھی بات قابل قبول نہیں ہوگی، اور اتنے سخت اسلوب میں، سخت الفاظ میں ترغیب فرمائی کہ یہ عالم دین امام شافعی سے اتنے سخت اسلوب کی توقع نہیں کر سکتا تھا اور نہ ہم توقع کر سکتے تھے، اور اتنا کہا کہ اگر آپ کی جگہ میری مجلس میں کوئی اور شخص ہوتا تو یقیناً میں اپنی مجلس سے کان پکڑ کر اس کو باہر کر دیتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کر رہا ہوں اور آپ اللہ کے رسول کی حدیث کے مقابلے میں فلا فلا لوگوں کا قول پیش کرتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مقابلے میں دوسرے کے قول کی کیا حیثیت ہو سکتی ہے؟ کوئی حیثیت نہیں۔ اس امام کی زندگی کے بہت سارے پہلو ہو سکتے تھے جس کے سلسلے میں گفتگو کی جانی چاہیے تھی، لیکن شاید آپ امام شافعی کا نام سنتے سنتے تھک گئے ہوں گے، اکتا گئے ہوں گے، اس لیے میری کوشش یہ ہے کہ شاید اس سلسلے کا یہ آخری خطبہ ہو۔ میری آخری جو چار پانچ خطبے ہیں ان میں یہ کوشش رہی کہ امام شافعی کے ان اقوال میں سے چند اقوال کا انتخاب کیا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی حدیث کے تعلق سے اہمیت کے حامل ہیں۔
کہ اس امام نے کتنی تاکید فرمائی کہ کسی بھی حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا دامن ایک مسلمان کے ہاتھ سے نہیں چھوٹنا چاہیے۔ گویا کہ ساری زندگی اسی جد و جہد اور اسی کوشش میں صرف کر دی، اور اسی تعلق سے ایک اور قول امام شافعی کے تعلق سے ذکر کیا گیا ہے، وہ یہ ہے، محمد ابن عبد الرحمن جوہلی کہتے ہیں کنت عند سفیان ابن عینہ، میں سفیان ابن عینہ کے ساتھ تھا۔ سفیان ابن عینہ یہ حدیث کے بہت بڑے عالم ہیں، اور خصوصیت کے ساتھ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد گرامی بھی ہیں۔ کہتے ہیں سفیان ابن عینہ کے پاس میں بیٹھا ہوا تھا، فقیل لہ لہا ہنا فتن، تو سفیان ابن عینہ سے کہا گیا، ذکر کیا گیا کہ یہاں مکے میں ایک نوجوان ہے، اور نوجوان سے مراد امام شافعی۔ امام شافعی کو 15-16 سال کی عمر میں ان کے استاد محترم نے فتویٰ دینے کی اجازت دے دی تھی۔ اللہ رب العزت نے اتنی کم عمر میں اتنی زیادہ صلاحیت اور لیاقت عطا فرمائی دین کی، لہذا امام شافعی کا تذکرہ اس بزرگ استاد کی مجلس میں آیا، کہا کہ امام شافعی کا ذکر ہوتا ہے یہاں پر، لیکن اس نوجوان کا معاملہ کیا ہے، وہ کیا کہتا ہے، اس کا مشن کیا ہے؟ کہتے ہیں یقول علیکم بحدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سارے لوگوں سے یہی بات کہتا ہے کہ تمہارے اوپر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث لازم ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی لازم ہے ہر حال میں، ودعو الرائے، اور حدیث کے مقابلے میں کسی دوسرے کی رائے، اس کا اجتہاد، اس کو ترک کر دو، اس کو چھوڑ دو۔ فقال سفیان، سفیان ابن عینہ نے یہ بات سن کر کہا، جز اللہ ھذا من فتن خیرا، کہ اللہ تعالی اس نوجوان کی اس کوشش پر اس کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ امام شافعی سے پہلے بڑے بڑے حدیث کے امام موجود تھے، بڑے بڑے علماء کرام موجود تھے، خود امام شافعی کے یہ استاد گرامی بھی موجود ہیں، لیکن اللہ رب العزت بڑے بڑے کاموں کی سارے لوگوں کو توفیق نہیں دیا کرتا ہے، یہ امام شافعی کی قسمت تھی اور یہ مقام اور یہ مرتبہ تھا کہ اللہ رب العزت نے امام شافعی کو یہ توفیق عطا فرمائی کہ بڑے بڑے حدیث کے علماء کرام جو کارنامہ انجام نہیں دے سکے وہ کارنامہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے انجام دیا ہے، ایک نوجوان نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے۔ اللہ تعالی سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمارے نوجوانوں کو بھی اس طرح کے کارنامے انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس ہمت، جس حوصلے کے ساتھ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والے کثرت سے موجود ہوں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والے کثرت سے موجود ہوں، اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والوں نے ایذا رسانی ابھی پہنچائی ہو، اس امام کو ستایا بھی ہو، پریشان بھی کیا ہو ہر طرف سے، یہ شخص امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں جو گفتگو کرتا ہے اس کو نہیں کرنی چاہیے، لیکن اس نوجوان نے کسی کی بات نہیں سنی، ساری تکلیفوں کو اٹھایا، برداشت کیا، کس لیے؟ تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی عظمت اور اس کا مقام اور اس کی حیثیت لوگوں کے دلوں میں بیٹھ جائے، لوگوں کے دلوں میں گھر کر جائے، یہ مشن تھا اس امام کا، اس نوجوان نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے۔ اور آگے ایک اور قول ہے، قال عبد الملک ابن عبد الحمید الرقی الحافظ الفقیہ صاحب احمد، عبد الملک ابن عبد الحمید یہ فقہ اور حدیث کے بڑے عالم ہیں،
اور خصوصیت کے ساتھ امام احمد ابن حنبل کے خاص شاگرد تھے. کہتے ہیں قال علی احمد ابن حنبل، امام احمد ابن حنبل نے مجھ سے کہا ہے، کیا کہا ہے؟ ما لک لا تنظر فی کتب الشافعی، کہا کہ تم کو کیا ہو گیا ہے، تم امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی کتابوں میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے ہو، ہمیشہ میرے ہی ساتھ رکھتے ہو، میری بات سنتے ہو. لیکن امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں اپنے شاگرد خاص سے کہ تم امام شافعی کی کتابوں میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے ہو، ان کی کتابوں کو کیوں نہیں پڑھتے ہو. کچھ وقت اس کے ان کتابوں کے لیے بھی نکالا گیا. وجہ کیا ہے؟ امام شافعی کی کتابوں کا مطالعہ کرنے کی امام احمد ابن حنبل نے ترغیب دلائی اپنے شاگردوں کو. وجہ کیا تھی؟ وجہ وہی تھی، اتباع سنت رسول. کیا کہتے ہیں؟ فما من احد وضع الکتب منذ ظہرت اتبع للسنت من الشافعی، کہ جب سے کتابوں کا وجود ہوا ہے، جب سے لوگوں نے کتابیں لکھنا شروع کی ہے، اس وقت سے لے کر جتنی رعایت امام شافعی نے اپنی کتابوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی ہے، اتنی کسی شخص نے نہیں کی. ہر مسئلے میں امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے یہ کوشش کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کی جائے، آپ کی سنت کی پیروی کی جائے. یہ قول حافظ ابن حجر نے اپنی مشہور کتاب قوالی التاسیس میں ذکر کیا ہے. امام شافعی سے زیادہ متبع سنت رائٹر اور مؤلف امام احمد ابن حنبل کی نگاہ میں نہیں ہے. اس لیے انہوں نے اپنے شاگردوں کو یہ تلقین کی ہے کہ تم امام شافعی کی کتابوں میں غور و فکر کیا کرو، ان کا مطالعہ کیا کرو. اور امام شافعی کا اتباع رسول کا جو جذبہ ہے، آگے ایک اور قول ہے، قال الحسین القرابیسی، یہ امام شافعی کے شاگرد ہیں، ان کا تذکرہ کئی دفعہ آ چکا ہے. حسین قرابیسی کہتے ہیں کہ قال الشافعی ان عصبتم الحجۃ فی الطریق متروہت فحکوہ عنی فانی قائل بها. کہتے ہیں امام شافعی نے فرمایا ان عصبتم الحجۃ فی الطریق متروہت، اگر تمہیں قرآن اور حدیث کی کوئی دلیل راستے میں پڑی ہوئی مل جائے، کسی کاغذ کے ٹکڑے پر یا کسی اور چیز پر قرآن اور حدیث کی لکھی ہوئی کوئی دلیل تم کو مل جائے، کیا کرنا؟ کہتے فحکوہ عنی، میری جانب سے اس کو بیان کرنا کہ میں قرآن حدیث کی اس حجت کو، اس دلیل کو، حدیث رسول کو جو کاغذ کے کسی پرزے پر کہیں لکھی ہوئی کسی کو مل گئی ہے، میں اس کو مانتا ہوں، اس کو تسلیم کرتا ہوں، میری جانب سے اس کو بیان کرنا. فَإِنِّي قَائِلٌ بِهَا، اور میں قرآن حدیث کی اس دلیل اور حجت کا قائل ہوں، معترف ہوں، اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہوں. میری زندگی میں نہیں، میرے دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی قرآن اور حدیث کی کوئی دلیل، کوئی حجت کسی بھی انسان کو مل جائے، وہ میری جانب سے یہ بیان کرے کہ امام شافعی اس کو تسلیم کرتا ہے. اس کو کہتے ہیں اتباع کتاب و سنت، اتباع سنت رسول اس کو کہا جاتا ہے. یہ ہمارا دین، ہماری شریعت قرآن اور حدیث کی دلیل اور حجت کا نام دین اور شریعت ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ ہم جس ماحول میں جیتے ہیں، جس معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں، قرآن اور حدیث کی حجت کے سارے دروازے، اور افسوس کی بات یہ ہے جنہوں نے یہ سارے دروازے بند کیے ہیں ان کو علماء کرام کہا جاتا ہے. علماء کرام نے ہمارے اوپر قرآن اور حدیث کی حجت کے جتنے راستے ہو سکتے ہیں سارے بند کیے ہوئے ہیں. اور اتنا تعصب ہے، اگر کوئی شخص کسی مسئلے کی دلیل پوچھ لے کہ آپ نے یہ بات بیان کی ہے، اس کی قرآن سے دلیل کیا ہے، حدیث رسول سے دلیل کیا ہے اس مسئلے کی، تو فوراً سائل کی زبان بند کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بلکہ اس کے اوپر فتویٰ لگا دیتے ہیں کہ شیطانی سوال کرتے ہو.
یعنی کسی مسئلے کی دلیل اور حجت کسی سے پوچھ لینا، دریافت کر لینا، جاننے کی کوشش کرنا، یہ شیطانی عمل ہے۔ آپ تصور کیجئے کتنی خطرناک بات ہے۔ اگر ہم قرآن پڑھتے ہیں اور کچھ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، قرآن میں کتنے ایسے مقامات ہیں، اللہ رب العزت نے یہود سے، نصارہ سے، مشرکین سے اور جتنے بھی انسانیت کے طبقے ہو سکتے ہیں سارے لوگوں سے کہا ہے، اعلان کیا ہے، قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، جو کچھ تم اپنے شرکیہ اعمال کرتے ہو، کفریہ اعمال میں مبتلا ہو، اگر تمہارے پاس ان کی کوئی حجت ہے، دلیل ہے، تو لے کر آؤ، دکھاؤ اس کی دلیل اور حجت ہے کیا۔ قرآن اگر مشرکین سے طلب کرتا ہے اس کی حجت کیا ہے، یہودیوں سے مطالبہ کرتا ہے، عیسائیوں سے مطالبہ کرتا ہے کہ دلیل دکھاؤ ہمیں، تو کیا مسلمانوں سے یہ مطالبہ نہیں ہوگا کہ دین اور شریعت کی دلیل کیا ہے، مسئلے کی حجت کیا ہے؟ امام شافعی نے کہا کہ قرآن اور حدیث کی کوئی بھی حجت، کوئی دلیل کہیں پڑی ہوئی مل جائے، وہ ہمارا ایمان ہے، ہم اسے ماننے کے لیے تیار ہیں ہر حال میں۔ لیکن ائمہ کے ماننے والے دلیل اور حجت کا دروازہ ہی بند کر دیں، قرآن کا جو مطالبہ ہو اس کو کہے شیطانی عمل ہے، کس قدر افسوس کی بات۔ ہمارا دین، ہماری شریعت دلیل اور حجت کا نام ہے۔ آپ ٹھیک ہے، جاہل ہے، نادان ہے، دین اور شریعت کو مکمل طور سے نہیں سمجھ سکتے، لیکن آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ آپ اگر کسی سے کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں، آپ کی ذمہ داری یہ ہے، آپ اس عالم سے کہیں کہ قرآن اور حدیث کے مطابق ہمیں اس مسئلے کا جواب ارشاد فرمائیے، ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے، کہ آپ قرآن اور حدیث کی روشنی میں اس مسئلے کا حل بتلائیے، اس کی دلیل کے ساتھ ہم کو یہ فتویٰ دیجیے، اس میں کیا ہم کو کرنا ہوگا، یہ ہماری شریعت کا منشا ہے۔ یہ آپ بتانے والے کی ذمہ داری ہو گئی کہ وہ آپ کو دھوکہ دے رہا ہے، یہ کہ قرآن و حدیث کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے، مذاق کر رہا ہے، آپ کو دھوکہ دیتا ہے، صحیح مطلب بیان کرنے کی کوشش نہیں کرتا ہے، وہ مجرم ہوگا۔ لیکن آپ نادان ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کہیں کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہمیں یہ مسئلہ بتلائیے کہ مسئلہ کیا ہے، یہ شیطانی عمل نہیں ہے۔ امام شافعی نے یہ راستہ متعین کیا ہے دلیل و حجت کا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے دلیل و حجت کا راستہ متعین کیا ہے، امام احمد ابن حنبل نے متعین کیا ہے، امام مالک نے متعین کیا ہے کہ کوئی مسئلہ ہے بغیر دلیل و حجت کے قرآن سے کیسے اس کو مانا جائے گا۔ ہر ایک امام نے اسی بات کی تلقین کی ہے، اللہ تعالی ہماری اصلاح فرمائے۔ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے بہت سارے اقوال ہو سکتے ہیں، میرے اس ورقے میں 32 اقوال میں نے نوٹ کیے تھے، اس دوران جو چیزیں میرے نگاہ سے گزرے ہیں 32 اقوال اس ورقے میں میں نے نوٹ کیے، اور اس کے علاوہ کچھ اور آپ میرے پاس ہیں جہاں امام شافعی کے وہ اقوال جو اتباع رسول سے تعلق رکھتے ہیں منتشر ہیں، پھیلے ہوئے، اور میں نے سرسری طور سے ان کو دیکھا ہے، 8 ان کی تعداد ہوتی ہے، اس کا مطلب 40 اقوال امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے اتباع رسول سے تعلق رکھتے ہیں۔ آپ تصور کیجئے گا اس امام نے کتنی تاکید کی ہے اس امت کے لوگوں کو، اپنے ماننے والوں کو، بعد میں آنے والے لوگوں کو کتنی تاکید کی ہے کہ کسی بھی حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوٹنا چاہیے، ہر حال میں اللہ کے رسول کی حدیث ہمارے پیش نظر رہنی چاہیے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اتنا بڑا امام شریعت کا اس سے لغزش نہ ہوئی ہو، غلطی نہ ہوئی، بلکہ خود امام صاحب نے کہا کہ مجھ سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، ہوں گی، لیکن میری ان غلطیوں کو معاف کر دیا جائے، حدیث رسول پر عمل کیا جائے۔ اور میں اس کی صرف 2 مثالیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ لوگ آج کہتے ہیں کہ اتنے بڑے شریعت کے امام تھے، ان سے کیسے غلطی ہو سکتی ہے؟ سوال یہ ہے، کیا ہمارے دین اور شریعت میں، اس امت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی معصوم ہے جس سے غلطی نہیں ہو سکتی ہے؟
کوئی معصوم نہیں ہے، قیامت تک کوئی ایسا شخص نہیں ہے اس امت میں کہ اگر اس سے کوئی دین کے معاملے میں غلطی ہو رہی ہو اور آسمان سے فرشتہ آئے بتلائے اس کو آ کر کہ آپ سے یہ غلطی ہو رہی ہے اصلاح کر لیجیے، کوئی ہے اس امت میں؟ نہ صحابہ کے طبقے میں تھا، نہ تابعین کے، نہ تبع تابعین کے، نہ ائمہ مجتہدین کے، قیامت تک ایسا شخص نہیں آئے، نہ ہوا ہے. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے تو علماء نے کفر کا فتویٰ دیا ہے. اگر کوئی کسی امام کی اتنی عقیدت رکھتا ہے کہ وہ معصوم ہے، اس سے غلطی ہو ہی نہیں سکتی ہے، اس طرح سے اللہ کے رسول سے نہیں ہو سکتی، تو کفر کا فتویٰ دیا ہے، قتل کا فتویٰ دیا ہے علماء کرام نے. اور میں یہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والوں نے یہ فتویٰ صادر کیا ہے کہ اگر کوئی اتنی عقیدت امام سے رکھتا ہے کہ اس کے سارے اقوال صحیح ہیں، اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، اگر اس حد تک عقیدت رکھتا ہے تو کفر کا فتویٰ دیا ہے علماء کرام نے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کیا تھی؟ اللہ کے رسول نماز پڑھا رہے تھے اپنے صحابہ کو اور جوتی میں گندگی لگی ہوئی تھی، فرشتہ حضرت جبریل آتے ہیں اور آپ کو بتلاتے ہیں کہ آپ کے جوتے میں گندگی لگی ہوئی ہے، لہذا نکال دیجیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جوتی نکال دی، صحابہ نے دیکھا آپ نے نکالی ہے تو اتباع سنت میں انہوں نے بھی نکال دی کہ ہمارے رسول نے نکال دی ہے تو ہم نے بھی نکال دی. اللہ کے رسول نے صحابہ سے پوچھا کہ آپ نے اپنی جوتیاں کیوں نکال دی؟ کہا کہ آپ نے نکالی اس لیے آپ تو ہمارے امام ہیں، مقتدی ہیں، ہم تو آپ کے مقتدی ہیں، پیروکار ہیں، اس لیے آپ کی ہم نے اپنی جوتیاں نکالی ہیں. ان کو علم نہیں تھا کہ مسئلہ کیا ہے. اللہ کے رسول نے کہا کہ میری جوتیوں میں نجاست لگی ہوئی تھی، میں نے اس لیے نکالی ہے، تمہیں نکالنے کی ضرورت نہیں تھی. تو اس کے بعد کوئی ایسا شخص نہیں آئے گا کہ آسمان سے کوئی وحی آئے، فرشتہ آئے اور بتلائے کہ آپ سے یہ غلطی ہو رہی ہے. آئیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے دو مسئلے میں بیان کرتا ہوں کہ جہاں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے لغزش ہوئی ہے. غلطی ہونا یہ کسی امام کی توہین نہیں ہے، یہ نہیں سمجھ لیجیے. لوگ سمجھتے ہیں کہ امام صاحب سے غلطی ہو گئی تو یہ ان کی توہین ہے، یہ توہین نہیں ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مسئلہ یہ ہے، اور خود اس مسلک کے ماننے والوں نے اپنے امام صاحب کی مخالفت کی. ایک مسئلہ شریعت کا ہمارے یہ ہے کہ کوئی شخص رمضان کے روزے کسی شرعی عذر کی وجہ سے نہیں رکھ سکا، بیمار ہو گیا، سفر پر چلا گیا، یا خواتین حیض میں مبتلا ہو گئی، روزے نہیں رکھ سکی، رمضان کے کچھ روزے عذر کی وجہ سے چھوٹ گئے، لیکن ان تمام لوگوں کو اپنا عذر ختم ہونے کے بعد ان کو موقع ملا روزہ رکھنے کا، قضا کرنے کا، لیکن قضا نہیں کی ان لوگوں نے، سستی کی وجہ سے، کاہلی کی وجہ سے قضا نہیں کر سکے، اور اسی حالت میں دنیا سے چلے گئے، وفات ہو گئی. اب یہ کہ رمضان کے جو فرض روزے ان سے چھوٹ گئے ہیں اس وجہ سے، اس مرنے والے سے، شریعت میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کی روایت کہتی ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من مات وعلیہ صیام سامانہ ولیہ، کہ جس شخص کی موت ہو جائے، وفات ہو جائے، اس کے ذمہ روزے ہو، فرض اور واجبی روزے ہو، لہذا ان کی قضا کون کرے گا؟ اس کا ولی کرے گا، جو قریبی سرپرست ہے وہ کرے گا. یہ واجبی اور فرض روزوں کے سلسلے میں ہے، چاہے نظر کے روزے ہوں، چاہے رمضان کے روزے ہوں، چاہے کفارے کے روزے ہوں. یہ اس حدیث میں یہ بات بیان کی گئی ہے، لیکن ائمہ کے یہاں اس مسئلے میں اختلاف ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پر عمل نہیں کرتے. امام شافعی کا جو مشہور ترین قول ہے اور جو آخری قول ہے امام شافعی کا، اسی طرح سے امام مالک کا، امام ابو حنیفہ کا، تین ائمہ کا یہ قول ہے، کیا ہے؟ لا یصوم عن المیت، کہ مرنے والے کی جانب سے روزہ نہیں رکھا جائے گا. جس طرح سے نماز کی قضا نہیں ہے مرنے والے کی طرف سے اگر نمازیں چھوٹ جائے گا، کسی طرح سے روزے کی بھی قضا نہیں ہے، بلکہ کھانا کھلایا جائے گا، روزے کی قضا نہیں کی جائے گی میت کی جانب سے. اور امام احمد کا قول ہے کہ صرف نظر کے روزے کی قضا تو ہو سکتی ہے، لیکن فرض روزے رمضان کے چھوٹ گئے، کسی کے اس سے کوتاہی ہوئی، قضا نہیں کر سکا اور دنیا سے چلا گیا، تو پھر اس کی قضا اس کا سرپرست یا ولی نہیں کرے گا.
بہرحال میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ امام شافعی کا یہ قول ہے، لیکن امام اسی مسلک کے ماننے والے ایک مشہور امام ہے، امام نووی، جن کی مشہور کتاب ریاض الصالحین ہے، اور اسی طرح سے ان کی بہت ساری کتابیں ہیں. کیا کہتے ہیں اس مسئلے میں؟ کہتے ہیں الصواب الجزم بجواز صوم الولی یعنی المیت. کہتے ہیں درست اور صحیح بات کیا ہے، یقین کے ساتھ کہی جا سکتی ہے، کیا ہے کہ سرپرست میت کی جانب سے روزوں کی قضا کرے گا. صوام صوم رمضان و نظر، چاہیے روزے رمضان کے ہو یا نظر کے ہو چھوٹے ہوئے، کیوں قضا کرے گا؟ کہتے ہیں کہ صحیح احادیث کی وجہ سے، صحیح حدیث اس سلسلے میں موجود ہے بلکہ متفق ہے روایت، اور آگے لکھتے ہیں، کہتے ہیں امام شاہ امام نووی وَيَتَعَيَّنْ أَنْ يَكُنَ هَذَا مَذْهَبُ الشَّافِعِ، اور کہتے ہیں کہ یہ بات طے شدہ ہے کہ یہی امام شافعی کا مسلک ہو. حالانکہ امام شافعی کا یہ مسلک نہیں، امام شافعی اس کے قائل نہیں ہے کہ میت کی طرف سے روزے کی قضا کی جائے، لیکن امام نووی کہتے ہیں کہ متعین ہے یہ بات کہ یہی امام شافعی کا مذہب ہو. کیوں؟ لأنه قال اذا صح الحديث فهو مسلك، اس لیے کہ امام صاحب نے خود فرمایا جب حدیث صحیح ہو جائے تو وہی میرا مسلک ہے. وترکوا قولی المخالف له، اور حدیث کے مخالف جو میرا قول ہے اس کو چھوڑ دیا جائے. وقد صحت في المساله احاديث، اور اس موجودہ مسئلے میں ایک حدیث نہیں کئی حدیثیں صحیح سند سے ثابت ہیں. لہذا کہ امام نووی کہتے ہیں کہ والشافعی انما وقف على حدیث ابن عباس، امام شافعی سے غلطی کیوں ہو گئی؟ امام شافعی کے سامنے صرف ایک روایت تھی ابن عباس رضی اللہ تعالی، اور وہ بھی اس روایت کی ساری سندیں ان کے سامنے موجود نہیں تھیں، لیکن اور جو حدیثیں ہیں وہ ان تک نہیں پہنچ سکیں. کہتے ہیں ولو وقف علی جمیع طرقہ وعلی حدیث بریدہ وحدیث عائشہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم لم يخالف ذلك، اگر امام شافعی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے واقف ہوتے، بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یا ابن عباس کی ساری روایتوں سے واقف ہوتے تو حدیث رسول کی مخالفت نہیں کرتے. یہ ہے اتباع سنت کہ اپنے امام کا وہ قول جو حدیث رسول کے مخالف ہے، مخالف کیوں ہے؟ چونکہ ان تک وہ حدیث پہنچ ہی نہیں سکی. لہذا کہتے ہیں کہ امام شافعی کا مسلک وہ نہیں ہے جو کتاب میں لکھا ہوا ہے، امام شافعی کا مسلک اب وہ ہے جو حدیث رسول سے ثابت ہے. اور اسی تعلق سے ایک اور عالم دین ہے، قال الشیخ ابن باز انہ عام وليس خاصا بالنظر، عبداللہ ابن عبدالعزیز ابن باز رحمت اللہ علیہ سعودی عرب کے مشہور مفتی ہیں، انہوں نے بھی یہی فتویٰ ذکر کیا ہے. جبکہ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا مسلک کیا ہے؟ نظر کا جو روزہ ہے اس کی قضا ہو سکتی ہے، لیکن باقی جو روزے ہیں ان کی قضا نہیں ہو سکتی ہے. لیکن امام احمد ابن حنبل کے خلاف فتویٰ ہے کس کا؟ ابن باز رحمت اللہ علیہ کا، کہ صحیح بات یہی ہے کہ چاہے نظر کا روزہ ہو چاہے رمضان کے روزے ہو، ان کی قضا کی جائے گی، سرپرست یا قریبی ولی ان کی قضا کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث سے ثابت ہے. دوسرا مسئلہ ہے، اسی مسئلہ کا مسئلہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں علی رضی اللہ تعالی، علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن لبس المعصفر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر گھاس سے رنگے ہوئے کپڑے سے منع فرمایا. دوسری روایت مسلم کی ہے، اس کے الفاظ ہیں نہانی ولا اقول نہک، کہ اللہ کے رسول نے مجھے منع فرمایا کہ اس گھاس سے رنگا ہوا کپڑا نہ پہنو، لیکن میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ تم کو بھی منع فرمایا. یہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے. اس حدیث سے امام شافعی رحمت اللہ علیہ اور دیگر فقہاء کرام نے یہ دلیل اخذ کی ہے کہ یہ جو ممانعت ہے صرف علی کے لیے، اس لیے کہ اللہ کے رسول نے علی کو منع فرمایا ہے، اور انہوں نے خود کہا بھی ہے کہ یہ مجھے منع کیا ہے، لیکن آپ لوگوں کے سلسلے میں میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ کو منع ہے. امام شافعی کا مسلک یہ ہے کہ گویا کہ دوسرے لوگ اس پر گھاس سے رنگا ہوا کپڑا پہن سکتے ہیں،
لیکن معاملہ مسئلہ اس کے برعکس ہے کہ تمام لوگوں کے لیے مردوں کے لیے خصوص کے ساتھ اس پر گھاس سے رنگے ہوئے کپڑے کی ممانعت آئی ہے. یہ جو ممانعت ہے حضرت علی کے ساتھ خاص نہیں ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ حدیث رسول ہے, عبداللہ ابن عامر ابن العاص کہتے ہیں رآ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ثوبین موصرین, اللہ کے رسول نے میرے جسم پر دو اسفر گھاس سے رنگے ہوئے کپڑے دیکھے. کیا فرمایا؟ فقالا ہذہ من ثیاب الکفار فلا تلبس, یہ کفار کے کپڑے ہیں لہذا تم ان کو نہ پہنا کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عامر ابن العاص کو منع فرما دیا. اور یہی ایک واقعہ نہیں ہے, اور بھی صحابہ کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے. تو معلوم یہ ہوا حضرت امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ تک صرف حضرت علی کی روایت پہنچی, لیکن جو عام روایات ہیں وہ ان تک نہیں پہنچی. اسی مسلک کے ایک عالم ہے ابو بکر البہتی, اور یہ وہ شخصیت ہے امام الحرمین جو انہی نے ان کے سلسلے میں کہا ہے کہ امام شافعی کا ہر شافعی پریشان, لیکن ابو بکر البہتی وہ انسان ہے جن کا امام شافعی پریشان. جو احسان ہے کہ انہوں نے امام شافعی کے جو فقہی مسائل ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے ان کو ثابت کرنے کی پوری کوشش کی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے ان کو مزین کیا ہے امام بیہقی رحمت اللہ علیہ, لیکن اپنے امام کے اتنے معتقد نہیں ہیں کہ ان کی غلطیوں پر پردہ ڈالے, بلکہ اس مسئلے میں ابو بکر بیہقی نے اپنے امام کی غلطی کی نشاندہی کی ہے. کیا ہے؟ رات القول الشافعی, امام بیہقی امام شافعی کے قول کی تردید کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ جو بات حضرت علی سے نقل کی گئی ہے یہ حضرت علی کے علاوہ کسی اور نے نقل نہیں کی ہے, ایک بات تو یہ, اور دوسری بات ان الحادثہ تدل علی ان النہی علی العموم, اور دوسری حدیث ہے جن سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ ممانعت عام ہے, یعنی سارے مردوں کے لیے اس کی ممانعت ہے. لیکن امام شافعی سے غلطی کہاں ہو گئی؟ کہتے ہیں ولو بلغت هذه الاحاديث الشافعي لقال بها, اگر امام شافعی تک یہ حدیثیں پہنچی ہوتی تو وہ اس کے قائل ہوتے, ان پر عمل کرتے. تو اس کے بعد بیہقی نے اپنی سند کے ساتھ امام شافعی کا یہ قول نقل کیا اذا صح الحديث خلاف قولي فاعملوا بالحديث, کہ جب میرا قول حدیث رسول کے خلاف ہو جائے تو حدیث رسول پر عمل کرنا یہ امام شافعی کا قول ہے. اس کو کہتے ہیں انصاف کی بات, کہ اپنے امام کی جہاں لفظش ہوئی ہے اس کی نشاندہی کی ہے اس عالم دین نے, اور کہا ہے کہ اس مسئلے میں امام شافعی کے اس قول پر عمل نہیں ہوگا, بلکہ عمل کس پر ہوگا؟ جو چیز حدیث رسول سے ثابت ہے اس پر عمل کیا جائے گا. ہمارا اور آپ کا رویہ بھی یہی ہونا چاہیے. لیکن ایک تیسری مثال مسلکی تعصب کی میں آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں, آپ سمجھیں گے, تینوں مثالوں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. امام ترمذی کی کتاب ہے جامع ترمذی, اس کے اخیر میں ایک کتابچہ لگا ہوا ہے, مختصر سا رسالہ ہے جس کا نام ہے تقریر ترمذی. تقریر ترمذی اس کے مؤلف ایک مشہور عالم دین ہے, مستند عالم دین, محدث جن کو کہا جاتا ہے, مفسر جن کو کہا جاتا ہے, میں نام ذکر نہیں کروں. تقریر ترمذی کے صفحہ نمبر 40 پر جو مسئلہ ذکر کیا گیا ہے, جو بات بیان کی گئی ہے, اس سے آپ دیکھیے کہ کتنا تعصب ہمارے درمیان موجود ہے. ایک مسئلہ ہے شریعت کا خیار مجلس, یعنی خرید و فروخت کا مسئلہ ہے. اللہ کے رسول نے ابن عمر کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ جب دو لوگ خرید و فروخت کا کوئی معاملہ کر لے تو ان کو اس وقت تک اپنے اس معاملے کو ختم کرنے کا اختیار رہتا ہے جب تک کہ وہ لوگ جدا نہ ہو جائے, یعنی جب تک مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت تک اگر وہ اپنے اس سودے کو کینسل کرنا چاہتے ہیں. کبھی کبھی ہوتا ہے انسان جلدی میں سودا کر لیتا ہے, لیکن بعد میں سمجھ میں آیا کہ نہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. اگر اس مجلس میں بیٹھے ہوئے تو کینسل کر سکتے ہیں, اور اگر مجلس سے چلے گئے تو کینسل نہیں کر سکتے. یہ مسئلہ ہے, شریعت نے یہ اختیار دیا ہے, لیکن کچھ فقہا اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اسی مسئلے میں عالم دین کہتے ہیں کہ قال شیخنا مدظلہ بے ترجیح مذہب ہی,
ہمارے شیخ محترم نے امام شافعی کے مذہب کے راجے ہونے کی بات کہی ہے، یعنی اس مسئلے میں امام شافعی کا مسئلہ کیا ہے؟ راجے. وقال الحق والانصاف ان ترجیح للشافعی فی هذه المسئلہ، اور کہا کہ حق اور انصاف کی بات تو یہ ہے کہ اس مسئلے میں امام شافعی کو ترجیح حاصل ہے، یعنی دلیل انہی کے ساتھ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. لیکن آگے کیا ہے؟ کہتے ہیں وَنَحْنُ مُقَلِّدُونَ يَجِبُ عَلَيْنَا تَقْلِيدُ إِمَامِنَا، ابھی حنیفہ ہے لیکن ہم مقلد ہیں، ہمارے اوپر اپنے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید واجب ہے. یہ بھی عالم دین ہے. اس سے پہلے میں نے دو عالموں کا ذکر کیا تھا، وہ بھی عالم دین ہے. انہوں نے اپنے امام کی بات کو کیا کیا ہے؟ انہوں نے اپنے امام کی بات کو رد کر دیا کہ حدیث رسول کے مقابلے میں ہمارے امام کی بات کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر حدیث رسول پہنچی ہوتی امام شافعی تو امام شافعی انکار نہیں کرتے. لیکن یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ یہاں کہا جا رہا ہے کہ جو بھی ہو جائے مسلک امام شافعی کا ہی صحیح ہو، لیکن ہم صحیح مسلک پر عمل نہیں کریں گے، ہم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک پر عمل کریں گے. دونوں فکر میں آپ سوچئے کہ فرق کتنا ہے. اتباع سنت اور اتباع حدیث رسول دونوں کی یہاں کتنا ہے. حالانکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہی بات کہی. کیا کہی؟ اذا صح الحدیث فهو مذهبی، کہ جب حدیث صحیح ہو جائے تو وہی میرا مسلک ہے، وہی میرا مذہب ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ امام شافعی کا جو مسلک ہے گویا کہ وہی امام ابو حنیفہ کا مسلک ہے، اسی پر عمل ہونا چاہیے، اسی کو تسلیم محمول کرنا چاہیے. لیکن یہ ہے ہمارے یہاں جہود، ہمارے یہاں مسلکی تعصب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے تعلق سے، سنتوں کے تعلق سے، جبکہ ائمہ کی یہاں یہ تعصب نہیں تھا. لیکن بعض ان کے بعد میں آنے والے جو عقیدت مند ہوئے ہیں ان کے یہاں یہ مسلکی تعصب ہے کہ ہمیں ہر حال میں اپنے امام ہی کی بات ماننی ہے، اس سے سر منہ انحراف نہیں کرنا ہے. یہ چیز اتباع رسول کے خلاف. یہ بات ذہن میں رہے کہ آپ ہر شخص کو اپنی اپنی قبر میں جانے، اور اسی مسلک کے بڑے اکابر نے یہ بات کہی ہے کہ قبر میں یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ کس مسلک کے ماننے والے ہیں. قبر میں جو تین سوال ہونے ہیں ان میں یہ نہیں پوچھا جائے گا. قیامت کے دن بھی یہ سوال آپ سے نہیں ہوگا کہ آپ امام شافعی کے مسلک پر چلتے تھے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک پر تھے، یا امام مالک یا امام احمد ابن حنبل کے مسلک پر تھے. یہ آپ سے کہیں بھی نہیں پوچھا جائے گا. پوچھا جائے گا تو کیا قبر میں سوال ہوگا کہ اس شخص کے سلسلے میں آپ کیا جانتے؟ کون؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے، رسالت کی شہادت دی ہے، اور اس شہادت کے تقاضوں کو آپ نے پورا کیا ہے یا نہیں کیا ہے، یا بس لوگوں نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور ہم نے بھی ایسے ہی کہہ دیا ہے، نجات ہو جائے گی؟ نہیں نجات ہو جائے گی. ہماری اور آپ کی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ہر حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی پیروی کرنے کی کوشش کریں. ائمہ نے جو محنتیں کی ہیں، کوششیں کی ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے. ان پر لعنت بھیجنا، ان کو برا بھلا کہنا، ان کی ان کوششوں کو اکارت کرنا، یہ کسی مسلمان کا شیوا نہیں ہو سکتا ہے. لیکن ہاں یہ بات ضرور ہے کہ ان کے اقوال کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کا درجہ نہ دے دیا جائے، ورنہ اللہ رب العزت کی ہمارے اس سلسلے میں گرفت ہوگی. اور باقی ٹائم تو ہو چکا ہے. ایک مسئلہ آج تمہاری سنت ہی سے تعلق رکھتا ہے کہ آج دس شعبان ہو چکی ہے، دس شعبان کے دس دن گزر چکے ہیں، اور 15 شعبان آنے والی ہے، خود کو تقریباً 15 شعبان ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اس مہینے میں کیا رہی ہے؟ آپ کثرت سے روزے رکھتے تھے. بہت ساری روایات میں معلوم ہوتا ہے کہ آپ کثرت سے اس مہینے میں روزے رکھتے تھے. ہمارے لیے سنت کیا ہے؟ ہم بھی کثرت سے اس مہینے میں روزے رکھتے ہیں. صرف 15 شعبان کا نہیں بلکہ کثرت سے آپ نے اس مہینے میں روزے رکھے ہیں. لیکن مسلمانوں نے
اس مہینے میں بھی نہ جانے اپنی طرف سے کتنی چیزیں ایجاد کر رکھی ہیں. اللہ کے رسول سے پوچھا بھی گیا کہ آپ اتنے روزے کیوں رکھتے ہیں؟ آپ نے وجہ بھی بیان فرما دی کہ اس مہینے میں ہمارے اعمال اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں. ویسے تو یومیہ پیشی ہوتی ہے دو دفعہ، ہر دن 24 گھنٹے میں دو دفعہ ہمارے اعمال پیش ہوتے ہیں، ہفتے میں دو دفعہ جمعرات اور پیر کو بھی ہمارے اعمال کی پیشی ہوتی ہے. یہ سالانہ پیشی ہے ہمارے اعمال کی اس مہینے میں ہوتی ہے. لہذا ہم کو ہوشیار رہنا چاہیے، تیار رہنا چاہیے. اللہ کے رسول روزے کثرت سے اس لیے رکھتے تھے تاکہ ان کے اعمال پیش ہو تو روزے کی حالت میں ہو. یہ آپ نے وجہ بیان فرمائی. لیکن اس امت نے ایک چیز ایجاد کی ہوئی ہے جسے شب برات کہا جاتا ہے. میری سمجھ میں یہ شب برات نہیں آئی، یہ کہاں سے آئی؟ یہ بات آئی ہے مسلمانوں کے اندر. جو شب برات کی فارسی کی ترکیب ہے، فارسی کا لفظ ہے، اور عربی میں اس کا ترجمہ پیش کیا گیا ہے لیلۃ البراء، برات کی رات ہے. لیکن برات کا معنی کیا ہوتا ہے؟ برات کا معنی کسی سے بے تعلقی کا اظہار کرنا، کسی سے دور رہنا، کسی سے بچنا. لیکن اس میں بچا کس سے جاتا ہے؟ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. بچا کہاں سے جاتا ہے؟ یہ چیز آئی کہاں سے؟ یہ بہت تلاش کے بعد کوشش کی گئی کہ یہ شیعوں کے یہاں آخر اس رات کا کیا مقام ہے، کیا حیثیت ہے ان کے یہاں اس رات کی مقام، اس رات کی حیثیت ان کے یہاں یہ ہے کہ 15 شعبان کو امام مہدی کی پیدائش ہے اور 15 ہی شعبان کو غائب ہو چکے ہیں. ان کا ظہور کب ہوگا؟ 15 شعبان کو ان کا ظہور ہوگا. اس لیے ان کے یہاں خیر اور برکت کی یہ رات ہے. ان کے 12ویں امام ہیں جن کا ظہور ہونا ہے، جو کہیں غائب ہے اس وقت. اور مزید شیعہ عالم نے لکھا ہے، کہتا ہے کہ جس طرح سے اللہ کے رسول کو شب قدر عطا کی گئی، یعنی شریعت کے مقابلے میں شریعت ایجاد کی گئی، جس طرح سے اللہ کے رسول کو شب قدر عطا کی گئی ہے، اسی طرح سے ہمارے اس 12ویں امام کی فضیلت میں اہل بیت کو شب برات عطا کی گئی ہے. شب برات، برات کا اعلان کیا جائے، یہ عطا کی گئی ہے. اور اس رات کی مخصوص دعائیں ہیں. ان دعاؤں میں سے ایک دعا کیا ہے؟ سارے شیعہ حضرات امام مہدی کا واسطہ دے کر یہ دعا کرتے ہیں، امام مہدی سے دعا کراتے ہیں. کیا دعا کراتے ہیں؟ یا امام الان جمیع الظالمین، کہ اے امام کو لعنت کر تمام ظالموں پر. تمام ظالم، ظالم کون لوگ ہیں؟ شیعوں کی نگاہ میں ظالم کون ہے؟ سنی لوگ ہیں. سنیوں پر لعنت کی جاتی ہے، سنیوں سے برات کا اعلان کیا جاتا ہے. یہ اس برات کی حقیقت ہے جس برات کو ہم ماننے جا رہے ہیں، منانے جا رہے ہیں، جس کے نام پر حلوہ کھانے جا رہے ہیں، جس کے نام پر عبادت کرنے جا رہے ہیں. یہ شیعہ حضرات سے آئی ہے. حدیث کی نہ کسی صحیح حدیث میں، نہ کسی ضعیف اور گھڑی ہوئی روایت میں بھی لیلۃ البراء کا لفظ نہیں ہے. سرے سے یہ چیز آئی نہیں. یہ شب برات کہاں سے آئی ہے؟ یہ شیعہ حضرات سے آئی ہے. ان کی یہاں یہ برات ہے. اپنے امام کی پیدائش کی خوشی میں پٹاخے چھوڑے جائے، حلوہ بنایا جائے، خوشیاں منائی جائے، سنیوں پر لعنت کی جائے، اس لیے یہ رات ایجاد کی گئی ہے. ورنہ قرآن اور حدیث کی کسی بھی صحیح دلیل سے یہ ثابت نہیں ہے کہ اس رات میں جو کچھ کیا جاتا ہے وہ کیا جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو ہر طرح کی بدعات و خرافات سے محفوظ فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.